ذیابیطس ایک پیچیدہ بیماری ہے۔ یہ آپ کے جسم کے تقریباً ہر حصے پر اثر انداز ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ذیابیطس سے بچنے کے لیے ہمیں احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے۔ پاکستان میں 7 ملین لوگ ذیابیطس کا شکار ہیں اور دنیا میں آبادی کے لحاظ سے ذیابیطس کے شکار ممالک میں اس کا 7واں نمبر ہے۔ ابھی تک ذیابیطس کا کوئی علاج دریافت نہیں ہو سکا، لیکن مناسب نگہداشت کے ذریعے کئی قیمتی جانوں کو بچایا جا سکتا ہے۔ اس سلسلے میں مرض کے متعلق شعور کی آگاہی نہایت اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر لوگوں کو صحت کے حوالے سے مناسب سہولت میسر ہوں تو وہ ایک صحت مند زندگی گزارنے کے قابل ہو سکتے ہیں اور مرض کے پیچیدہ ہونے کے خطرات بھی کم ہو جاتے ہیں۔ پاکستان میں بہت سے افراد ذیابیطس کے مرض میں مبتلا ہیں اور یہ بدقسمتی سے احتیاط اور علاج کے متعلق مناسب آگاہی نہ ہونے کی وجہ سے ہے۔ غریب اور دیہی علاقوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو آگاہی اور تعلیم کی زیادہ ضرورت ہے کہ کیسے ان کا معیار زندگی بہتر ہو سکتا ہے، اور جتنا ذیابیطس کے علاج کی اہمیت ہے اتنی ہی اس مرض کے متعلق آگاہی کی ضرورت ہے۔ ذیابیطس کے بین الاقوامی ادارے انٹرنیشنل ڈائبٹیز فیڈریشن کے مطابق 2030 تک دنیا میں ہر 10 افراد میں سے کم از کم ایک فرد ذیابیطس کا شکار ہوگا۔ یہ مرض بہت عام ہے اور اس کی وجوہات میں غلط قسم کی غذا اور موٹاپے کو بھی شامل کیا جاتا ہے۔ اس مرض کے باعث صرف مریض کا رہن سہن کا انداز ہی متاثر نہیں ہوتا، بلکہ امراض دل، دماغ میں ورم اور ذہنی امراض کا خطرہ بھی ہوتا ہے۔ سائنسدان اب جاپان کی ایک کمپنی کے ساتھ مل کر NMN نامی اس کیمیائی مرکب کو انسانوں میں استعمال کے لیے موضوع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کے ذریعے ذیابیطس کے مرض پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ ایک تحقیق میں بتایا گیا کہ آپ خواہ ایک شیریں سافٹ ڈرنک پئیں یا اس سے زیادہ، اس کا تعلق آپ کے بعد کی زندگی سے ہے، کیونکہ اس سے ذیابیطس کے مرض میں مبتلا ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ یورپی سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ ایک مہینے میں ایک کین یا بوتل پینے والے لوگوں میں 20% تک ذیابیطس کے ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، لیکن اگر ایک سے کم بوتل پئیں تو ایسے لوگوں میں ذیابیطس کے کم خطرات ہوتے ہیں۔ یہ تازہ تحقیق برطانیہ، جرمنی، ڈنمارک، اٹلی، اسپین، سویڈن، فرانس اور نیدرلینڈز کے سائنسدانوں نے کی ہے۔ اس کے تحت قریب 350,000 افراد اس کی روزانہ کی خوراک کے بارے میں معلومات حاصل کی گئی ہیں، تاکہ یورپ میں وسیع پیمانے پر خوراک اور شوگر کے تعلق پر روشنی پڑ سکے۔ ذیابیطس کی روک تھام کے لیے کام کرنے والی ایک رضاکارانہ تنظیم کا کہنا ہے کہ شکر آمیز خوراک یا مشروب کو کم کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس میں نسبتاً زیادہ حرارے کیلوریز ہوتے ہیں اور اس سے وزن میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ امپیریل کالج لندن کی ڈورامیو گیور اس تحقیق کی رہنمائی کر رہی ہیں۔ انہوں نے BBC سے بات کرتے ہوئے کہا، شکر آمیز سافٹ ڈرنک سے ذیابیطس کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، اور ایک دن میں آپ جتنے زیادہ سافٹ ڈرنک پئیں گے اسی مناسب سے ذیابیطس کا خطرہ بڑھے گا۔ محققین نے شکر آمیز ہلکے مشروب کے اثرات کے بارے میں وسیع معلومات فراہم کرنے پر زور دیا۔ مصنوعی طور پر میٹھی بنائی گئی سافٹ ڈرنکس کے ذیابیطس کے مرض کا تعلق ہے، لیکن سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ پھلوں کے رس پینے اور ذیابیطس کے مرض میں کوئی تعلق نہیں پایا گیا۔ اس نتائج پر تبصرہ کرتے ہوئے UK کے ڈائبٹیز میں تحقیق کے سربراہ ڈاکٹر میتھیو ہوبس نے کہا، شکر آمیز سافٹ ڈرنکس اور ٹائپ 2 کے ذیابیطس میں تعلق ضرور ہے، اگرچہ BMI کو نظر انداز بھی نہ کیا جائے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس تحقیق سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ خطرہ صرف ضرورت سے زیادہ کیلوریز پر ہی منحصر نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم تو پہلے سے ہی شکر آمیز غذا اور مشروب میں احتیاط کی تجویز کرتے رہے ہیں، کیونکہ میٹھی چیزوں میں عام طور پر کیلوریز زیادہ ہوتی ہیں اور وزن بڑھانے کا سبب بنتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ٹائپ 2 ذیابیطس سے محفوظ رہنے کے لیے یہ اہم ہے، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ صحت مند وزن ہی اس سے بچنے کا واحد طریقہ ہے۔ اس عمل کو گلوکوز میٹابولزم کہتے ہیں۔ ذیابیطس میں لبلبہ یا تو انسولین بنا نہیں سکتا، یا لبلبے کی بنائی ہوئی انسولین درست کام نہیں کر سکتی۔ جب انسولین اپنا کام نہ کر رہی ہو تو گلوکوز چینلز بند ہو جاتے ہیں، گلوکوز خون میں اکٹھا ہونے لگتا ہے، لہذا خون میں گلوکوز کی زیادتی ہو جاتی ہے، اور اس وجہ سے صحت کو وہ مسائل پیدا ہوتے ہیں جن کا تعلق ذیابیطس سے ہے۔ ذیابیطس کی اہم اقسام ہیں۔ قسم 1 ذیابیطس میں جسم میں انسولین بننا رک جاتی ہے۔ انسولین غذا سے گلوکوز اور اس سے توانائی کے حصول میں جسم کی مدد کرتی ہے۔ کیمبرا میں آسٹریلین نیشنل یونیورسٹی کے دماغ سے متعلق ریسرچ کے شعبے کے سربراہ نیکولس چیربن کہتے ہیں کہ انہیں اور ان کے ساتھیوں کو چند نئے حقائق کا علم ہوا ہے۔ ان کے مطابق یہ دیکھا گیا ہے کہ وہ لوگ جن کا بلڈ شوگر لیول معمول کی حدود کے اندر تھا، اور ان میں بھی جو ان حدود سے باہر تھے،
خون میں شوگر کی اونچی سطح کا تعلق دماغ کے ہپو کیمپس نامی حصہ کافی زیادہ سکڑنے کے ساتھ پایا گیا۔ آسٹریلین نیشنل یونیورسٹی کی برین لیبارٹری کے سربراہ کے مطابق اگر دوسرے ماہرین کی ریسرچ سے بھی دوبارہ یہی نتائج دیکھنے میں آئے تو شاید یہ بات لازمی ہو جائے گی کہ خون میں شوگر کی نارمل سطح اور ذیابیطس کی بیماری سے متعلق معیارات کا تعین دوبارہ کیا جائے۔ نکولس چیر بوئن اور ان کی ٹیم نے 4 سال تک 60 اور 64 سال کے درمیان کی عمر کے 249 افراد کا مشاہدہ کیا۔ ان افراد کے خون میں شوگر کی سطح پر 4 اور 6.1 ملی مولز فی لیٹر کے درمیان یعنی بالکل معمول کے مطابق تھی۔ ان آسٹریلوی محققین کو پتا یہ چلا کہ ان میں سے جن افراد کا بلڈ شوگر لیول نارمل کی اوپر والی حد کے قریب تھا ان میں دماغ کے ہپو کیمپس اور امائگڈالا نامی حصوں کے سکڑ جانے کا امکان زیادہ تھا۔ ان کے برعکس جن زیر مشاہدہ افراد کے خون میں گلوکوز کی سطح نارمل کی نچلی حد کے قریب تھی ان میں دماغ کے سکڑنے کا خطرہ کم پایا گیا۔ انسانی دماغ کے یہ دونوں حصے اچھی یادداشت کے لیے بہت اہم ہیں۔ نکولس چیر بوئن کے مطابق ذیابیطس ٹائپ 2 کا تعلق اکثر غیر صحت مند لائف سٹائل سے ہوتا ہے۔ یہی غلط لائف سٹائل خون میں گلوکوز کی اونچی سطح کا سبب بھی بنتا ہے۔ اس آسٹریلین ماہر نے مشورہ دیا کہ دماغ کے سکڑنے کے عمل سے بچنے کے لیے عام لوگوں کو اچھی خوراک کھانی چاہیے، خود کو فٹ رکھنا چاہیے اور ذہنی دباؤ کا سبب بننے والی چیزوں سے بچنا چاہیے۔ ورزش نہ کرنا اور مستقل ذہنی دباؤ خون میں گلوکوز کی سطح کو متاثر کرتا ہے۔ اس کے مطابق ایک صحت مند طرز زندگی ان باتوں کا دھیان رکھا جاتا ہے۔